पंजाब में आज फिर धुंध ने हर शय धुंधला दी। हद्दे निगाह कम होने से मोटर वेज के बेशतर सेक्शंस बंद, हाईवेज पर भी ट्रैफिक मुतासिर, एयरपोर्ट्स पर परवाजें मुलतवी करनी पड़ गई। मुल्क में शदीद सर्दी की लहर बरकरार, कराची में साइबेरियन हवाओं के डेरे। आज दर्जा हरारत 6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कल से बारिश की पेशगोई। इकतीस जनवरी तक हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने की मोहलत है और आखिरी तारीख होगी कि हुकूमत के पास 1 महीने की मुद्दत है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की क़यादत बैठकर लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी, उसकी तारीख का तयन ऐलान करेगी, इस बात का भी फैसला करेगी कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ किया जाए या लॉन्ग मार्च रावलपिंडी की तरफ किया जाए। पीडीएम की एक और बैठक, ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान भी कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत को मुस्ताफ़ी होने के लिए 1 माह की मोहलत, कहा इस्लामाबाद जाना है या रावलपिंडी, फैसला 31 जनवरी के बाद करेंगे। इस्तीफ़ा जमा करने का हदफ हासिल कर लिया। जेल भरो तहरीक पर गौर कर रहे हैं। 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज का भी ऐलान। अपोजिशन जो चाहे कर ले, ब्लैकमेल होंगे ना ही एनआरओ मिलेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर वजाहत कर दी, कहते हैं कि फौज उसका साथ देगी जो मुल्क के लिए काम करेगा। अपोजिशन फैसला कर ले मैं कठपुतली हूं या फाशिस्ट। पीडीएम में पड़ी दरारें साफ नजर आने लगी। बिलावल भुट्टो जाती उम्रा इजलास में वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान मौलाना और मरियम ने गुफ्तगू की, मगर पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा को बोलने का मौका नहीं दिया गया। यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया टॉक से पहले ही चले गए। पीडीएम इजलास में तलखियां, आसिफ अली जरदारी इदारों से टकराव और इस्तीफों की मुखालफत करते रहे। ज़िमनी इलेक्शन के बाद सेनेट इलेक्शन लड़ने का फैसला भी हो गया। ज़राए के मुताबिक इजलास में 8 जमाती पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ से मुत्तफ़िक़ थीं। पीपल्स पार्टी ने अलहदगी की धमकी देकर अपने मौक़िफ़ को ज़बरदस्ती मनवाया। फजलुर रहमान इजलास में नाराज़ और बेबस नजर आए। अंदरूनी कहानी सामने आ गई। जहां जी चाहे आ जाएं, डरने वाले नहीं। ये लॉन्ग मार्च करेंगे तो सोचेंगे क्या सलूक किया जाए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। शिबली फराज ने कहा कि ये लोग जवाब देने के बजाय नैप पर चढ़ाई कर रहे हैं। तहरीक में जान होती तो आए रोज प्रेस कॉन्फ्रेंसेस न कर रहे होते। हुकूमत के लिए कोई रास्ता खाली नहीं छोड़ेंगे। ज़िमनी इंतखाबात में मुश्तरका उम्मीदवार सामने आ सकता है। मरियम नवाज की गैर रस्मी गुफ्तगू। मजीद बोली, अभी किसी जमात ने सेनेट इलेक्शन का फैसला नहीं किया। लॉन्ग मार्च का फैसला मौसम देख कर किया जाएगा। हुकूमत को घर भेजना अवाम का काम है। डोनाल्ड ट्रंप की सदारत के आखिरी अयाम में रुसवाई मुकद्दर बन गई। अमरीकी सेनेटर्स ने कांग्रेस में ट्रंप के दिफाई बिल को वीटो करने के खिलाफ भरपूर वोटिंग में हिस्सा लिया। ट्रंप की रिपब्लिकन पार्टी की अक्सरियत वाली सेनेट में $740 अरब का दिफाई बिल फिर मंजूर। बिल के हक में 81 और मुखालफत में 13 वोट पड़े। क्राइस्ट चर्च में बारिश की वजह से कौमी टेस्ट स्क्वाड का ट्रेनिंग सेशन मुतासिर। खिलाड़ी सिर्फ आधा घंटा नेट प्रैक्टिस कर सके। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान दूसरा टेस्ट कल शुरू होगा। बाबर आजम के दूसरे टेस्ट में भी शिरकत न करने के इम्कान। मैनेजमेंट जल्दबाजी में खिलाने का फैसला नहीं करना चाहती। सलाम अलैक या हबीब अल्लाह मोहम्मद। और इश्क न पूछे जात, न देखे तख, न वेखे ताज।
سعودی عرب کی ارب-پتی شہزادی نے سال نو کے آغاز پر اپنے پاکستانی ڈرائیور سے منگنی کر دی. پاک سعودی جوڑی کی سوشل میڈیا پر چرچے. براہ راست چلتے ہیں آپ کو لاہور، جہاں پر رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ گفتگو کر رہے ہیں. تمام آپشنز کے ساتھ جو ہے پیپلز پارٹی نے پوری طرح سے اپنی کمٹمنٹ شو کی ہے، پی ایم ایل این نے اپنی کمٹمنٹ شو کی ہے اور اس کے مطابق جو ہے وہ پروگرام ترتیب دیا گیا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ آج کل وزیر اعظم صاحب نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا ہے کہ جتنے مرضی پی ڈی ایم جو ہے وہ لانگ مارچ کر لے، ریلیاں نکال لے، میں جو ہے وہ اس بات میں میری کمی نہیں آئے گی. اور اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ آگے احتجاج اور ریلیاں شروع کرنے جا رہی ہے تو اس میں کامیابی ملے گی؟ دیکھیں جی، میں نے کہا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی پبلک پریشر جو ہے وہ بڑھائیں گے. تو جو آدمی گھبرایا ہوا ہوتا ہے، کبھی اس نے تسلیم کیا ہے کہ میں گھبرایا ہوا ہوں؟ آپ وزیر اعظم کی حرکات و سکنات دیکھیں اور وزیر اعظم جس قسم کے یعنی عمل کر رہا ہے، ہر روز وہ اپنے ترجمانوں کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے. ہماری طرف سے جس دن جلسہ ہو، جس دن ریلی ہو، اپوزیشن کے لوگوں نے جس دن کوئی بات کرنی ہو، سارا دن جو ہے وہ ترجمانوں کی فوج اور ان کے منسٹر جو ہے وہ لگے ہوتے ہیں دفاع کرنے میں. اگر یہ چیزیں ان کے اوپر اثر نہیں کر رہی تو پھر یہ اتنے پہنے کیوں ہیں؟ اور ماس وائے آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب سے پی ڈی ایم نے جلسے شروع کیے ہیں، آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے ان جلسوں کی کوریج کو کم کرنے، بڑھانے، جواب دینے، تقاریر کا پہلے سے جو ہے وہ پہلے سے ان کے خلاف پراپیگنڈا کرنے کے علاوہ انہوں نے اور کام کیا کیا؟ یعنی پچھلے 3 ماہ میں اس حکومت نے ماسوائے اپوزیشن کے جلسوں کو فیس کرنے اور ان کے اوپر گفتگو کرنے کے علاوہ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. تو پھر یہ کیسے کہتے ہیں کہ ان کو فرق نہیں پڑا؟ ان کو فرق پڑے گا. اور انشاءاللہ تعالی اگر اسی طرح سے حالات رہے تو گورنمنٹ تو اب پہلے بھی نہیں چل رہی. پہلے بھی کون سی گورنمنٹ چل رہی ہے؟ کہاں پہ ان کی کوئی پالیسیز ہیں، کوئی پبلک ویلفیئر کے کام ہیں یا کوئی پبلک بینیفٹ کی پالیسیز ہیں؟ تو کچھ بھی نہیں ہے. ماس وائے اس کے کہ اپوزیشن کے ساتھ ہر وقت ان کا ٹکراؤ ہے. دیکھیں، پچھلے 2.5-3 سال سے تمام ایجنسیز جو ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ لوگوں کو تھریٹ کرتی رہی. تمام انویسٹیگیشن، انکوائریز، اس کے بعد جب کچھ نہیں ملا تو پھر جو ہے یہ ڈرگز کا کیس جو ہے وہ قائم کیا گیا. جب اس میں بھی بات نہیں بنی تو پھر نیب کو جو ہے وہ انکوائری پہ جو ہے وہ لگایا گیا. اب نیب جو ہے وہ کوئی 1.5 سال بعد 2 سال بعد نیب 1 روپے کی ہڈن پراپرٹی اور 1 روپے کا کوئی فیک اکاؤنٹ جو ہے وہ میرا جو ہے وہ نہیں نکال سکا. اس کی وجہ جب ہے ہی نہیں تو نکالیں گے کہاں سے؟ اب وہ کیس انہوں نے بنایا کہ جی وہ دیکھیں جی یہ چیز انہوں نے سستی خرید لی، اس کی رجسٹری کم پیسوں میں کرا دی، اس سے بھی زیادہ پیسوں میں کرا دی، جو کہ نیب کا کیس بنتا ہی نہیں ہے. اگر کسی جگہ پہ کوئی اسٹیمپ ایکٹ جو ہے اس میں کوئی کمی بیشی ہے تو وہ ان کا کیس نہیں بنتا. اب اس کے بعد انہوں نے منی لانڈرنگ کا جو ہے وہ نوٹس دیا ہے اور کوئی ٹرانزیکشن جو ہے وہ اس کے ساتھ اٹیچ نہیں کی. لیکن چلیں وہ انکوائری بھی جو ہے وہ کر لیں. ایسی جو گھٹیا انتقامی کارروائیاں ہیں ان کے آگے عدلیہ کو جو ہے وہ دیوار بننا چاہیے. عدلیہ کو ایسے معاملات میں جو ہے وہ ظلم کو روکنا چاہیے، زیادتی کو روکنا چاہیے، انتقام کو روکنا چاہیے، ورنہ معاشرہ جو ہے وہ افراتفری اور انتشار کا شکار ہو سکتا ہے. عدلیہ جو ہے وہ کسی حد تک اپنا کردار جو ہے وہ ادا کر رہی ہے، لیکن اس کردار کو زیادہ پازیٹیو اور زیادہ جو ہے وہ ایکٹیو اور بڑھانے کی ضرورت ہے، کیونکہ حکومت کا انتقام اور گھٹیا پن جو ہے وہ دن بدن جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے.